बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई कह रहा है बर्फ नहीं पिघल रही, ये तो पूरे का पूरा ग्लेशियर ही पिघल गया है। कोई ये कह रहा है कि कंट्रोल रूम में फजा बदल चुकी है। आपसे अर्ज किया था ना कि चीजें बदल रही हैं, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। ये बातें हम तसलसल से कर रहे हैं पिछले चंद दिन से। आपसे ये भी अर्ज किया था कि अब सुहेल अफरीदी की भी आने वाले दिनों में मुलाकात हो सकती है खान साहब से। अब आप ये देखिए कि इन खबरों का आपको तसलसल नजर आएगा। चंद बातें मैं आपके सामने रखता हूं। इतनी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं आज की, अगर बहुत जायजा लिया जाए, यानी जो तस्वुर में नहीं था कि कभी या खान साहब ये कहेंगे कि हाँ जी आज ही मुलाकात करवाई जाए फौरी तौर पर, जी जाएं जाएं, और कहेंगे किसको? सलमान सफदर जो इमरान खान साहब के वकील हैं। फिर 3 घंटे तक मुलाकात होती है, 3 घंटे तक, और उसके बाद आप देखिए कि इसकी कोई खबर सामने नहीं आती। हत्ता के गाड़ी के अंदर ही सलमान राजा साहब बैठते हैं, लोग वीडियो बना रहे हैं कि जी सलमान सफदर मुलाकात करके हैं खान साहब से, 3 घंटे की मुलाकात है, और उसके बाद सलमान राजा के साथ बैठते हैं। फिर कुछ ही देर बाद नजर आता है कि खान साहब की बहन अलीमा साहिबा भी आ जाती हैं, वो गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ जाती हैं। उसके बाद मीडिया को बताती हैं कि जी बस उन्होंने इतना ही बताया है कि जी मुलाकात हुई है बस, और बाकी कुछ नहीं बताया कि जी वो तो सुप्रीम कोर्ट में ही जाकर पता लगेगा, और उन्होंने तहरीरी तौर पर बताना है कि किन कंडीशंस में खान साहब को रखा हुआ है। 3 घंटे की मुलाकात। ये भी मैं अर्ज कर दूं, अब आपको मुलाकातों का तसलसल नजर आएगा। जो कई महीने से मुलाकातें बंद थीं, अब उनका तसलसल नजर आएगा। उसकी एक झलक ये भी देखिए कि बुशरा बीबी से फिर उनकी फैमिली की आज मुलाकात होती है, और उसके बाद बुशरा बीबी की बहन कहती हैं कि खान साहब के बारे में बुशरा बीबी ने बताया है कि 10% भी बेहतरी नहीं आई उनकी आंख के मसले में, 10% भी। तो वो कहती हैं कि जी इंसानी हुकूक की तंजीमों से, अदालतों से, पार्टी से, हर जगह पर बात की जाए कि जी उनका प्रॉपर इलाज, प्रॉपर इलाज, प्रॉपर इलाज। कुछ अर्सा कबल एक हमने वीडियो लगाई थी, उसका टाइटल था कि 2 खबरों पर या 2 जुमलों पर नजर रखिए। एक था अल-शिफा यानी अडयाला जेल, अल-शिफा हॉस्पिटल और बनी गाला। दूसरी खबर दी थी कि अडयाला जेल, शौकत खानम हॉस्पिटल और ज़बान पार्क। तो ये भी अब आप देखिएगा आने वाले दिनों में क्या होता है, किस तरह से चीजें आगे बढ़ती हैं। अच्छा, सिर्फ यही नहीं है कि जी सुप्रीम कोर्ट अचानक हरकत में आई, उसके बाद सलमान सफदर की 3 घंटे मुलाकात हो जाती है, फिर उसके बाद खबर कोई नहीं सामने आने दी जाती है। इस मुलाकात की बातों को खुफिया रखा जाता है, इंतहा दर्जे तक खुफिया। फिर अलीमा साहिबा के वारंट गिरफ्तारी नाकाबिल जमानत जारी होते हैं, और फिर जाकर उनकी तामील ही करवाई जाती है, उनको गिरफ्तार भी नहीं किया जा रहा। एक बड़ी रिहाई भी हो जाती है आज। एक और अहम मीटिंग हो जाती है उस शख्स से जिसके बारे में वफाकी हुकूमत कहती थी कि जी ये तो मनशियात का काम करता है, इसकी तो हुकूमत नहीं बनने देंगे, ये सब बातें होती थी। अब मीटिंग होती है पेशावर में ही, और इसकी वीडियो भी सामने आती है, जिसमें कोर कमांडर पेशावर हैं, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी हैं, IG हैं, खैबर पख्तूनख्वा की काबीना के लोग हैं, दीगर सिक्योरिटी हुकाम हैं, और यानी ब्यूरोक्रेसी के अहम तरीन लोग हैं, जिसमें कुछ फैसले हुए हैं। अब इसीलिए कहा जा रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट और तहरीके इंसाफ के दरमियान बर्फ पिघल नहीं रही, बल्कि ग्लेशियर पिघल गया है, और इसमें तमाम फैसले मुश्तरका तौर पर मिलकर हो रहे हैं। उसके बाद वजीर साहब बैठते हैं, मुशीर साहब बैठते हैं, मुशीर खजाना, और उसमें मुज़म्मिल असलम हैं मुशीर खजाना, इसके अलावा शफी जान हैं, और एक सूबाई वजीर बैठ रहे हैं, और अपनी अपनी बात बता रहे हैं कि जी एक तो विफाक के साथ मामला उठाने की बात हुई है कि बिल्कुल जो रकम चाहिए होनी चाहिए वो मिलनी चाहिए विफाक की तरफ से, और पहले जो कबायली इलाके थे वो जब जम हुए हैं उनकी रकम होनी चाहिए, उनकी डेवलपमेंट के काम होना चाहिए। PSL अब पेशावर आ रहा है, और ख़ास खबर यह है कि मालाकंड डिवीज़न को पाक फौज की तरफ से जो जिम्मेदारियां दी गई थी उनको बखूबी निभाया जा रहा है, और अब ये जिम्मेदारियां पुलिस और CTD को दी जा रही हैं कि जी आप भी अब सिविल तौर पर इस चीज़ों को देखें। और इसी तरह से जैसे जैसे चीजें क्लियर होंगी, बाकी इलाकों में बतदरीज अब पुलिस और CTD जिम्मेदारियां संभाले। आखिर में तो सिविल इदारे कानून नाफिज करने वाले, उन्होंने इन चीजों को देखना होता है, और ये सब मिलकर फैसले हो रहे हैं। फिर जिले कमेटी भी है, उसने भी चीजों को देखना है। तो ये बहुत ज्यादा अहम है, ये सारी डेवलपमेंट्स को अगर आप देखें। अच्छा, जो मैंने बात की रिहाई की, अब्दुल सत्तार साहब, उनको रिहा कर दिया गया है। ये कोई छोटी डेवलपमेंट नहीं है। उकाड़ा की सबसे मशहूर शख्सियत आप कह लें, और मज़ारीन के लिए भी इन्होंने बड़ी आवाज़ उठाई, तहरीके इंसाफ के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। अडयाला जेल के बाहर से इनको गिरफ्तार किया गया था। अब खबर आई कि उनको DG खान जेल से रिहा किया गया है, महर अब्दुल सत्तार साहब को।
صرف یہی نہیں، ایک اور خبر یہ آئی کہ پی ٹی آئی رہنما علی زمان ایڈوکیٹ، ان کو اسلام آباد سے کچھ نامعلوم نمبر پلیٹس کی گاڑیاں تھیں، اس طرح کہا گیا کہ جی ان کو لے گئے ہیں، ساتھ ہی خبر آ گئی کہ ان کی بھی بازیابی ہو گئی ہے۔ سہیل افریدی بھی خوش نظر آ رہے ہیں، اب ورکنگ ریلیشن شپ بن رہا ہے۔ وہ جو باتیں ہو رہی تھیں کہ جی یہ تو سہیل افریدی فارغ ہو رہا ہے، گیا فیصلہ ہو گیا ہے، اور جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کے قریب خود کو دکھاتے ہیں وہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ حسن ایوب صاحب نے بھی کہہ دیا تھا، المعروف راوی، کہ جی جا رہے ہیں۔ اب تو ایسا کوئی امکان فی الحال نظر نہیں آ رہا فوری طور پر، کوئی خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، حادثے سے اللہ تعالیٰ بچائے۔ اب جس طرف چیزیں جا رہی ہیں اس طرف اگر تسلسل ہو تو چیزیں بہت بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ باقی بیانات چلتے رہیں گے، ہلکی کرٹیسزم چلتا رہے گا، لیکن ان پرنسپل مین چیزوں پر اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ آپریشن کے معاملات ہوں، سول ملٹری ریلیشن شپ ہوں، تحریک انصاف یا صوبائی حکومت کے لحاظ سے، وہ سب چیزیں اب آگے بڑھ رہی ہیں۔ اور آنے والے دنوں میں اب سہیل افریدی صاحب کی بھی ملاقات ہونے جا رہی ہے، ابھی تک یہ ہے، اور لحاظ علی صاحب بڑے اچھے رپورٹر ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے۔ تو اگر ابھی نہیں تو رمضان کے شاید پہلے ہفتے میں، لیکن فروری کے مہینے میں ہی ہو جائے گی اگر سب کچھ اسی طرح ٹھیک چلتا ہے۔ تو یہ سب بڑے واضح اشارے ہیں۔ پھر اس میں آپ یہ بات بھی نوٹ کیجئے گا کہ جب سپریم کورٹ کی طرف سے یا یحییٰ خان صاحب کی طرف سے یہ بات کہی جائے کہ جی فوری ملاقات کراؤ، تو ایسا ہی نہیں ہے کہ جوڈیشری 27ویں ترمیم 26 ترمیم کے بعد ہم کہیں کہ جی وہ یہ تو اس سے پہلے والی سپریم کورٹ ہو گئی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، مگر اس میں ایک خطرہ ہے چیف جسٹس صاحب کے لیے بھی، اور جو اب سیٹ اپ بنا ہے اس کے لیے، چونکہ وہ کہتے ہیں نا کنٹرول روم سے، میں نے اس طرح عرض کیا کہ چیزیں وہیں سے چلی ہیں، اور سب اب یہ سامنے آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں، پیچھے کہانی کچھ اور ہو رہی ہے، اس میں لوکل بھی ہے، اس میں انٹرنیشنل بھی ہے، سب ہے۔ لیکن اب خوف یہ آ گیا ہے کچھ لوگوں میں کہ جی اگر اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کو ڈائریکٹ ہوتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، کہاں تک بات جائے گی، کن چیزوں پر سیٹلمنٹ ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے، کیا یہاں تک بات چلی جائے گی کہ 26ویں 27ویں ترمیم بھی واپس کرنی ہوگی؟ اگر واپس ہوتی ہے تو پھر چیف جسٹس صاحب کا کیا ہوگا؟ وہ چیف جسٹس کیا نہیں رہیں گے؟ تو یہاں تک بھی باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں کہ اب سوال یہ اٹھے گا کہ اچھا برف پگھل رہی ہے، گلیشیئر پگھل گیا ہے، تو کس کس کی کرسی خطرے میں ہوگی، یا اس نظام کے پاس کتنا ٹائم ہوگا، فری اینڈ فیئر الیکشنز کی کیا بات ہوگی، یہ اب دیکھنا ہوگا۔ ابھی تو یہ چیزیں دور کی ہیں نا، ابھی تو خان صاحب کی رہائی بھی فوری نہیں ہے، لیکن چیزیں تو آپ دیکھیں بدل رہی ہیں۔ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ دھرنے کے دوران یہ بات آئی تھی کہ جی یہاں سے جائیں آپ سپریم کورٹ جائیں، تو یحییٰ خان صاحب کو بھی تھوڑا سا دکھانا تھا، وہاں جائیں، پھر وہاں جا کر یہ بات ہوئی کہ جی ملاقات کی بات کی جائے، ہمیں رپورٹ دلوائی جائے خان صاحب کی صحت کے بارے میں، تو کہا گیا اچھا دکھا دیتے ہیں کوئی رپورٹ کا بھی معاملہ، لیکن اس طرح کی رپورٹ نہیں سامنے آئی، پھر بعد میں آئی لیکن اس میں کوئی نئی بات نہیں تھی، جو پیمز ہاسپٹل کی طرف سے پہلے اسٹیٹمنٹ آئی تھی وہ تھی، لیکن وہیں سے چیزیں آپ دیکھیے کچھ بدل رہی تھیں۔ اب آپ دیکھیں گے تھوڑے لہجے نرم ہوں گے، اور باقی یہ ہے کہ ملاقات کے دن جانا آنا وہ رہے گا۔ اور ابھی تک اگر آپ دیکھیں کہ نہ تو بشرا بی بی کی طرف سے کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ آئی ہے، نہ سلمان صفدر صاحب کی ملاقات کے بعد کوئی سلمان راجہ صاحب کی طرف سے یا علیمہ صاحبہ کی طرف سے کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ آئی ہو کہ جی ہاں سلمان صفدر کو انہوں نے یہ کہا ہے اور اس طرح کی بات کی ہے، فلاں کیا، یا ان کی اپنی اہلیہ سے بھی خان صاحب ملاقات ہو رہی ہے تو ان کی اہلیہ بھی تو کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ باہر دے سکتی ہیں۔ تو اب یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک سوال یہ ہے کہ جی تحریک انصاف کی اسٹیبلشمنٹ، یعنی ان کا سوشل میڈیا یا ان کے فالوورز سوشل میڈیا پر وہ کیا رد عمل دیتے ہیں، یہ اب اصل کہانی ہے۔ ان کا کتنا پریشر بنتا ہے کہ جی وہ ٹکراؤ ہی چاہتے ہیں، یا وہاں سے یہ بات آتی ہے کہ جی نہیں چلیں چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں تو ٹھیک ہے۔ خاص طور پہ جو ملک سے باہر بیٹھے ہیں ان کا دیکھنا ہوگا کیا ہوتا ہے، اور اگر پریشر اس طرف سے آتا ہے تو کتنا سنبھالتے ہیں سہیل افریدی، یا ان کو بھی پھر کہا جاتا ہے وہ تم بھی الیمین گنڈا پور بن گئے ہو، یہ سب باتیں بھی بڑی عام ہیں، ان کو بھی دیکھنا ہوگا کیا ہوتا ہے۔ لیکن ابھی تک کے حالات بڑے پازیٹیو نظر آ رہے ہیں، اور لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں چیزیں بڑی بہتری کی طرف بڑی تیزی سے جا رہی ہیں۔ البتہ آپ کو حکومت میں کچھ نہ کچھ پریشانی آہستہ آہستہ نظر آتی چلی جائے گی، ان کو تسلی تو دی جائے گی، لیکن کتنی ڈیولپمنٹ آگے جا رہی ہے، آگے سسٹم کے لیے کتنا وقت ہے، کیا ہوگا، یہ ابھی چیزیں سامنے نہیں ہیں کہ کن چیزوں پر باتیں آگے بڑھیں گی۔ لیکن پرنسپل یہ ہے کہ ابھی ایک چیز واضح ہو رہی ہے کہ جی خان صاحب کے علاج کے لیے، کم از کم ان سے ملاقاتوں کے لیے یہ ہے پہلا سٹیپ، یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ پھر چیزیں آگے کس طرح سے بڑھتی ہیں۔ جو بھی ہوگا اس بارے میں انشاءاللہ آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔